يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصل عليه بابا بجيبك ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے درمیان عالم اسلام کی ایک عظیم ہستی علم و عمل کا پیکر جن کا شمار آپ کے لیے اگر ایک مرتبہ خوش قسمتی ہے تو میرے لیے دوہری خوش قسمتی ہے کہ میرے والد گرامی کے ہم سفر بھی ہیں ہمارے مربی و مشفق بھی ہیں ہمیشہ ہماری رہنمائی اور ہمیں ارشاد فرمانے والے ہیں اور فیملی ریلیشن پر بھی انہوں نے ہماری تربیت کی آج اس مسجد کا امام و خطیب ہونے کے حوالے سے میں کیونکہ مجھے اس وقت فوری طور پر آمد کی توقع نہیں تھی قبلہ کے تو مجھے جانا ہے پروگرام پر لہذا میرے لیے میری آنکھوں کی بھی ٹھنڈک کا سامان ہے اور ہمارے قلب و روح کے لیے بھی تازگی کا یہ سامان ہے اور میں حضرت علامہ مولانا بدرالزماں صاحب سے ملتمس ہوں کہ آپ حضور تشریف لائیں آگے آپ کی مہربانی اور قبلہ کا مقام تو یہ ہے اور میں تو جناب کے در کا خاک رو تو آئیے نعروں کی گونج میں استقبال ہونا چاہیے تھا کیونکہ ہم تلاوت قرآن مجید میں مصروف تھے تو نعروں کی گونج میں استقبال کریں قبلہ کا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری
उलमाई किराम है, शान उलमाई किराम मुझे मेरे बुजुर्गों से शाबा की मिल रही है। अलामा बदरुज़्ज़मान साहब ने फरमाया और कुरान बड़ा अच्छा पढ़ते हैं, जो कमी थी वो आपकी हौसला अफजाई से पूरी हो जाएगी। माशाअल्लाह सारे अहबाब तशरीफ रखें, ये शुरू से थोड़ा थोड़ा पीछे हो जाए, उलमा ने आना है इंशाअल्लाह ताला आप ज़ियारत करेंगे और क़िबला उस्ताद जी की सरपरस्ती में ज़ियारत होगी, तो ये आपकी हाजिरी जो है माशाल्लाह ये बड़ी आपके लिए खुशकिस्मत है। ऐसे मौके जिंदगी में कभी कभी मिलते हैं, तो मैं इस बात महफिल के मेहमान खुसूसी मेरी मुराद मोहतरम अलहाज जनाब मोहम्मद अफजल फोकर साहब अल मारूफ मक्का वाले, उनसे गुजारिश है कि आगे तशरीफ लाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, माशाल्लाह आप सारे ही मुअज्जज हैं, मोहतरम हैं। अल्लाह पाक हम सब की हाजरी अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए और इस पाक महफिल में हमारा आना मिल बैठना क़यामत के दिन ज़रिया निजात बना दे। तो अब क्योंकि टाइम की पाबंदी इंशाअल्लाह ताला, तो साथ साथ फौरन जैसे जैसे उलमा तशरीफ लाएंगे साथ ही उनका इंशाअल्लाह ताला जो है इस्तकबाल भी होगा और साथ साथ खिताबात भी होंगे। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, आलम इस्लाम के अजीम कारी कुरान जनाब कारी ताज अल मक्की साहब, आलम अजीम के अजीम कारी कुरान कारी जो है ताज ताज साहब अल मक्की रावलपिंडी से तशरीफ लाए, इस्लामाबाद से तशरीफ लाए, उनको खुश आमदेद कहते हैं। तो हम इस तलावत का जो है इस मुकद्दस महफिल का आगाज जो है तलावत कलाम पाक से चंद आयात मेरे हम नाम मेरे हम काम मेरे पीर भाई उस्ताद भाई दादा साहब के इमाम साहब का इमाम हजरत पीर साहब दादा कारी मोहम्मद अकरम फैजी साहब उनसे मुल्तमिस हूँ। ये दो तीन आयात कुरान करीम की जो है माशाल्लाह उतारी गुलाम रसूल साहब की याद ताजा करते। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا
जिन्होंने बहुत सारे हुफाज पैदा किए और उनकी सरपरस्ती हमारे उस्ताद मोहतरम मुफ्ती आजम अमरीका मुफ्ती मोहम्मद कमर जमान अब्दुलरहमान कमर साहिब
मेरे लिए खुशकिस्मती है कि मुझे लाहौर में अलामा शम्सुज़्ज़मान कादरी साहब लाए थे और बहुत अरसा समनाबाद में रहा। आज पहली मरतबा उस्तादों की शफकत में चंद आयात पढ़ूंगा तो अल्लाह ताला इस इदारे को मजीद तरक्की अता फरमाए और ये मुफ्ती साहब का साया हमारे सरों पे कायम व दायम फरमाए। अल्लाह ताला इनको उम्र खिसरी अता फरमाए और हर बीमारी से इन्हें शिफा अता फरमाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ما شاء الله الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه अल्लाह का हुक्म है कि जब कारी कुरान कुरान पढ़े
तो उसे खूब कान लगा कर सुनो। ये एहतराम है तिलावत कलाम पाक का सुनने के लिए। वहां से दूर चुप रहो। चुप रहने से मतलब ये है कि दुनिया की बातें मत करो। सुभान अल्लाह माशाल्लाह ये कहना उलमा उसाजिद तशरीफ फरमाएं फरमाते के ये कहना जायज है ताकि तुम्हारी भी जुबान साथ साथ अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहे। तुम तो रहमो ताकि तुम पर रहम किया जाए। जब गारे कुरान कुरान पढ़ता है तो उसके लिए आप मोहब्बत के साथ कुरान सुनने के देखो ये कितनी खुशकिस्मती है। अल्लाह का कुरान पढ़ रहा है, अल्लाह से बातें कर रहा है, अल्लाह इनसे बातें कर रहा है, तो कितना ये इनाम है। तो मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। अब मैं दावा देता हूँ हमारे मेहमान बुलाए हुए उगाड़ा से माशाल्लाह जीनतुल कुर्रा फखरुल कुर्रा जनाब कारी मुजफ्फर अली खर साहब उनसे मुजारत तशरीफ लाए और अल्लाह के पाक नाम से सामीन के दिलों को मुनव्वर फरमा दारे तकबीर। इतनी सुस्ती भाई देखो कितना प्यारा जिक्र और कितनी पाक महफिल और अल्लाह के घर में बैठ के और बुजुर्गों की सरपरस्ती में सामने तो अपनी मोहब्बत का इजहार करो। नारे तकबीर माशाल्लाह नारे रिसाला नारे रिसाला कुरान कॉन्फ्रेंस साहिब कुरान कॉन्फ्रेंस उलमाए अहले सुन्नत। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ولا أكره المشركون
سبحان الله فبأي सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
आशोबे आलात ने तेरी यादों
देख लेते ताइब की नरमा करी बनती जाती है नौहा करिया नबी देख तबस्सुम की कहलात माहौल को हमको दरकार है ओ शमिया नबी माशाल्लाह खूबसूरत आवाज और रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इश्क में डूब कर ये हमारा प्यारा भाई नात पढ़ता है। जब भी मैं सुनता हूँ तो दिल बाग बाग हो जाता है। तो खुशकिस्मती हमारी पहले भी जब जलसा हुआ था तब भी तशरीफ लाए तो इनको हम खुश आमदेद कहते हैं। अब फिर हुआ तो फिर भी तशरीफ लाए माशाल्लाह। तो इंशाल्लाह बारी बारी पे अल्लाह ताला साहब ज्यादा साहब उम्र में बरकत नाजिल फरमाए। अब मैं नाथ खान जो है माशाल्लाह वो हमारे दूसरे वो भी तशरीफ ला चुके हैं उनके पाकिस्तान के अजीम सना खान जनाब अब्दुल सलाम साहब इसी इदारे के फाजिल हैं यहीं पे पढ़े हैं। तो मानता हूँ तशरीफ लाए उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। साथ साथ उनके वालिद अकरम भी तशरीफ लाए जीनतुल खुर्रा जनाब कारी मोहम्मद अकरम काजी साहब उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। इसी तरह जनाब सारे हमारे जो है ना मोहतरम बुजुर्ग तशरीफ लाए महबूब आलम साहब जी तो इनका माशाल्लाह पोता जहाँ कुरान करीम का हाफिज हुआ है तो उसकी भी दस्तार बंदी होगी। अब मैं तिलावत कलम पाक के लिए मुल्के पाकिस्तान के बल्कि आलम इस्लाम के असीम कारी कुरान जनाब कारी मोहम्मद ताज अलवी अलमक्की उनकी खिदमत में गुजारिश तशरीफ लाए और कुरान करीम की तिलावत से अपनी प्यारी आवाज से सामीन के दिलों को मुनव्वर फरमाए। सारे दोस्त मिल के नारा लगे नारा तकबीर नारा रिसाला فأولئك أتوبوا
ये थे जीनतुल कुर्रा
कुर्रा जनाबे तारी मोहम्मद ताज आलवी अल मक्की माशाल्लाह इन्होंने अरसा मक्का पाक में गुजारा। वैसे माशाल्लाह पूरी दुनिया फिरते हैं तो माशाल्लाह इस मस्जिद के सबका इमाम भी है, इस मस्जिद के सबका इमाम भी है तो हमारी खुशकिस्मती कि पूरी दुनिया फिरने वाले और हमेशा मक्का और मदीना के तड़पते रहते हैं तो तशरीफ लाए, हम उनको लाखों नहीं करोड़ों मरतबा खुशामदीद कहते। मुझे रावलपिंडी से जो है ना मैसेज आया कि मैंने लाजम आना है, मैंने इश्तियाक पढ़ लिया है तो मैं जरूर पहुंचूंगा, तो इनका दोबारा फिर हम शुक्रिया अदा करते हैं। माशाल्लाह आप जनाब नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए मुल्क पाकिस्तान के अजीम सरार खान हमारे मोहल्ले में दो चार मतलब पहले भी इस मस्जिद में भी तशरीफ लाए हुए हैं तो इनकी आवाज खूब गूंजी है तो सारे माशाल्लाह इस इंतजार में है कि वो आए और हम उनकी आवाज सुने। पूरे पाकिस्तान में जाते माशाल्लाह तो मैं दावा देता हूँ जनाबे अब्दुल सलाम साहब सना खान मुस्तफा अब्दुल सलाम कादरी साहब से मुंतमिस तशरीफ लाए और हदियाना दे रसूल मकबूल सल्लल्लाहु तआला ने वसल्लम पेश फरमाए। नारे तकबीर, इतना प्यार से मोहब्बत के साथ इस्तकबाल करें उतना प्यारी नाते आपको सुनाएंगे इंशाअल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, अज़मते कुरान, अज़मते साहिबे कुरान, अज़मते उलमाए अहले सुन्नत, सना खाने मुस्तफा। मेरे दादा उस्ताद भी अल्हम्दुलिल्लाह सबकी खुशबख्ती है कि आप हाजिर हैं और आपकी मौजूदगी में सरकार की बारगाह में पढ़ने का शर्फ हासिल हो रहा है। अल्लाह करी मेरा पढ़ना आप सबका सुनना अपनी बात अजीम बुलंद बारगाह में कबूल फरमाए। एक दफा दुरूद पाक यकीन के साथ पढ़िए कि हम पढ़ते हैं सैयदा ज़हरा के बाबा हमें सुनते भी हैं देखते भी हैं। मेरी खुशबख्ती अल्हम्दुलिल्लाह क़िबला क़ारी साहब की दुआएं पूरे पाकिस्तान में पढ़ना होता है। आज क़िबला क़ारी साहब भी मौजूद है, दादा उस्ताद भी, मेरे वालिदे गिरामी क़ारी मोहम्मद अकरम रिज़वी साहब भी मौजूद हैं। आप सबकी ये दुआएं हैं और खुसूसन क़ारी साहब की दुआएं हैं, आप बड़ी मोहब्बतें फरमाते हैं, इनकी मेहनतें हैं, इनकी दुआओं की बदौलत आज इस मुकाम पे हैं। अल्लाह करीम क़िबला क़ारी साहब का साया हम सब पे तादीर कायम रखे। एक दफा दुरूद पाक पढ़ लीजिए। जीता
औकात हकीर दिए सूरत नो मैं
अपने मंगतों को वो तन्हा
جو مانگتا نہیں ہونے ہونے دیتے میرے آقا میرے آقا بولو میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے ہونے دیتے ان کا عبدالسلام صاحب یہ تھے عبدالسلام قادری صاحب جو اپنے مخصوص انداز میں ہدیہ نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیش فرما رہے تھے. ماشاءاللہ ہمارے آپ سارے مہمان خصوصی استادی کا حکم ہے کہ جو بھی اس محفل میں آئے وہ سارے مہمان خصوصی ہیں. میں سب کو جو ہے نا آپ دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں استاد جی کی طرف سے. مطلب قاری جات باروی سب تشریف لائے, جناب صاحب زادہ مفتی غفور زمان سب تشریف لائے, یادگار اسلام حضرت علامہ مولانا امام بخش اختر سیالوی صاحب تشریف لائے, جناب قاری ناصر صاحب تشریف لائے, جناب محترم شیخ نصر اللہ صاحب تشریف لائے, ہاں جی اور جناب حاجی محمد رفیق صاحب اپنی پوری ٹیم سے تشریف لائے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, نام قاری غلام فرید صاحب, نام قاری مرغوب قادری صاحب, جناب قاری ذوالفقار صاحب تشریف لائے. ہاں جی ماشاء اللہ یہ سب کا اور جتنے وفات یہاں پہ ماشاء اللہ یہ آپ لوگوں کی پورے محلے کی خوش قسمتی ہے کہ یہ سارا جو ادھر نور بس رہا ہے یہ قبلہ استاد جی کو دعائیں دے. یہ ان کی محنت, ان کی کوشش اور ان کا تعاون سے یہ ادارہ عرصہ دراز سے اس مسجد میں چل رہا ہے اور آپ ماشاءاللہ 21 حافظ قرآن ہوئے. آپ نے یہ سب نے دل میں خیال کیا ہو کیا کہ جی وہ اس کے اندر جو ہے فلیکس میں تو 20 لکھے ہوئے ہیں تو قاری صاحب نے 21 کہہ دیے. تو 21 اس لیے کہ استاد محترم کے پیارے پوتے جناب صاحب زادہ شاہ میر مفتی صاحب جو کہ رضاء الرحمان مفتی صاحب کے صاحب زادہ ہیں, انہوں نے آج سے 3 سال پہلے 4 سال جو ہے قرآن کریم یہاں 6 سال بھر کے پہلے قرآن کریم یہاں حفظ کیا, دستار بندی نہیں ہوئی تھی. تو کل قبلہ استادی سے میں نے ریکویسٹ کی کہ یہ صاحب زادہ صاحب کو بھی بیچ میں شامل کرو اور اپنے دست مبارک سے جو ہے ان کو جو دستار بندی بھی کرواؤ یہاں پہ اور سند بھی پیش کرو. تو یہاں جتنے وفات ہیں ماشاءاللہ 3 ایسے ہیں جن کو جو ہے اسناد دینی ہے, باقی 18 ایسے جن کی دستار بندی بھی ہے ساتھ ساتھ اور ان کو جو ہے استاد محترم اپنے ہاتھ مبارک سے جو ہے وہ جو ہے اسناد بھی پیش کریں گے, دستار بھی بنوائیں گے. آپ سارے اس کی خوبصورت منظر کو دیکھیں گے انشاءاللہ. تو میں تھوڑا سا خاموش تھا انتظار میں کہ اس سارے علماء آ جائیں انشاءاللہ. پھر بھی یہ جو پاک محفل ہے یہ مقدس نورانی روحانی وجدانی اس کی جو صدارت فرما رہے ہیں وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں شخصیت, میری مراد عظیم شخصیت صاحب زادہ حضرت علامہ شیخ الحدیث پروفیسر محمد بدر الزمان قادری دامت برکات العالیہ, ان کا دل کی گہرائیوں سے سب کی طرف سے مشکور ہوں تشریف لائے صدارت فرمائی. آپ شیخ الحدیث ہیں جامعہ غوث العلوم نیو سمن آباد میں, بڑا پرانا ادارہ جس کے سرپرست اعلیٰ میرے استاد محترم مفتی محمد عبد الرحمان قمر صاحب جن کی آپ زیارت کر رہے ہیں,
तो इनकी ज़ियारत करना अजीम हस्तियां है जो मेरे पास अल्फाज नहीं, इनके शाया निशान उस्ताद साहब किबला तशरीफ ले आए ना तो मैं पता नहीं सब कुछ भूल जाता हूँ। तो और दोस्तों बैठे बुजुर्ग हो मेरे साथ मिलने जुलने वाले उनके सामने खूब बोल लेता हूँ, ये सारी पावर उस वक्त ग्रांट उस्ताद जी का होता है, लेकिन जब उस्ताद जी मेरे सामने तशरीफ ले आए तो मैं बोल नहीं सकता। तो ये उनका हुक्म है कि आज आपने ऐलान करने हैं सारे दोस्तों को मंडे को वाले को जानते हैं सबको बुजुर्गों को भी नौजवानों को भी और सारे जितने यार नमाजी साहिबान मेहरबान हैं सबको जानते हैं। तो आपने उनको जो है ना आते हुए उनका इस्तकबाल करता है, इसलिए मैं उस्ताद जी की तरफ से वो लफ्ज मैंने बोल दिए थे कि सारे मेहमान खसूसी हैं। हाँ जी सबका आना मुबारक हो। अब मैं 10 मिनट के लिए तो लम्हा जो है ना वो अपना पैगाम देके फौरन जो है ना जब 10 हो तो वो 9 भी बस कर जाते। जिस शख्सियत को मैं दावत दे रहा हूँ साहबजादा हजरत अलामा मौलाना मुफ्ती कब्रुस्समान कादरी साहब उनसे मुल्तमिस हूँ, ये हजरत बदरुज़्ज़मान साहब के बरादर असगर हैं, अल्लाह ताला इन भाइयों को सलामत रखे और हम सब पर इनका साया खुसूस उस्ताद जी का साया आले सुन्नत पर तादे सलामत फरमाए। नारे तकबीर नारे रिसालत उलमाए आले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना जनाब मियां मुश्ताक साहब हजरत अल्लामा मौलाना कारी रियाज साहब नारे तकबीर नारे रिसालत الحمد لله وحده والصلاة والسلام على كل نبي بعده أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله العظيم صاحبين اسم الاحترام والاحتشام میں اس محفل میں بطور خطیب تو نہیں حاضر ہوا میں ایک طالب علم کے اور فیض لینے کے لیے حاضر ہوا اور چونکہ اب حکم ہو گیا ہے بیان کرنے کے لیے تو سٹارٹنگ ہی ہماری بڑی خوفناک ہوتی ہے بیان کوئی نہیں ایک بات کر کے اب 2 منٹ لگے 3 منٹ لگے بات کر کے ختم کرو گے کشم حجو شریف کے اندر حضور سے یہ فیض عالم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے ایک واقعہ نقل کیا ہے حضرت سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا شیخ جنید بغدادی کا ایک مرید پٹڑی سے اتر گیا 4 دن بندہ تسبیح پھیر لے نا جی تو طبیعت خراب ہو جاتی ہے بندہ اپنے آپ کو ایسا زاہد عابد اور ایسا فقیر اور ولی تصور کرتا ہے کہ دنیا میں سارے بیکار ہیں ایک میں ہی بس میں ہی میں ہوں اس جہاں میں دوسرا کوئی نہیں اس نے جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی صحبت میں آنا اور وہاں سے فیض حاصل کرنا یہ چھوڑ دیا اور کہنے لگا اپنے ساتھیوں کو مریدوں کو دیگر جو اس کے ساتھی تھے پیر بھائی تھے ان سے کہنے لگا کہ جناب بات یہ ہے اب مجھے پیر کی ضرورت نہیں، ہر روز رات کو میں جنت کے اندر وقت گزارتا ہوں اور وہاں کے میوے کھاتا ہوں۔ پیر ہو اور صاحب نظر نہ ہو یہ نہیں ہو سکتا، پیر ہو اور اللہ کو گلی ہو جنید بغدادی کی کیا بات۔ آپ نے فرمایا اچھا اسے کہنا آج رات جب جنت میں بیٹھے گا نا اور میوے کھا رہا ہوگا تو ایک دفعہ پڑھ لینا لا حول ولا قوت الا باللہ، ایک دفعہ پڑھ لینا تسبیح پھری پر دل نہیں پھریا کی لینا تسبیح پھڑ کے ہو چلے کٹے کچھ نہیں کھٹے۔ سلطان صاحب نے فرمایا تسبیح پھری پر دل نہیں پھری اور کی لینا
तस्वी खड़े के जन्नत के मेवे खा रहा है और याद आ गया कि पीर भाइयों ने कहा था, पीर साहब ने कहा था एक दफा पढ़ लेना लाखों लबदाखों वता इल्ला बिल्ला। जैसे ही पढ़ा वो सारा जन्नत का नजारा खत्म हो गया, रूढ़ी के ऊपर बैठा गंध को खा रहा। ये वाक्य अर्ज करने का मकसद ये है, मैं कैंट से सिर्फ और सिर्फ यहां पर, मेरे यहां पर, यहां से लेकर नहीं यहां तक बल्कि यहां तक ये सारे मेरे रिश्तेदार भी है, मेरे उस्ताद भी, मेरे चाचा जी भी है, मेरी सनद के ऊपर इनके दस्तखत भी हैं, ये मेरे उस्ताद भी हैं, ये मेरे भाई भी हैं, मेरे उस्ताद भी हैं, ये मेरे कजन भी हैं, मेरे उस्ताद भी हैं, ये मेरे उस्ताद भी हैं। मैं तो यहाँ पर फैज लेने के लिए आया हूँ ताकि कहीं वो पटरी से मैं उतर ना जाऊं, कहीं अपनी तसव्वुराती जन्नत के अंदर बैठते हुए कहीं गंद खाना ना शुरू कर दूं। इनकी इस्लाह कान पकड़ के सीधा करना, ये चीजें मेरे लिए आज भी फायदेमंद हैं। खुदा की कसम है, रब्बे काबा की कसम है, मैंने अपने साधों को देखा, साथ मुफ्ती मोहम्मद रमजान साहब, साथ कलमी साहब, मेरे शेख तरीकत हुजूर सईद वालिद गिरामी, रब्बे काबा की कसम है, इनकी आंख बंद होने के बाद मुझे इन जैसा नहीं नजर आया। आप वो चाहे मेरी मोहब्बत कहें, मेरी अकीदत कहें, नहीं, मैंने नहीं देखा तकवे के अंदर। और रब्बे काबा की कसम है, आज हम आखिरी नस्लें हैं जो इन हस्तियों की ज्यादती कर रहे हैं, जो अपने माँ बाप से भी डरते हैं, अपने शेख और अपने मुर्शिद और अपने उस्ताद के आगे भी अपने सरों को झुकाते हैं। ये आज आखिरी नस्लें हम देख रहे हैं, वरना अब आलम का तो रिजाल का दौर है। दुआ करता हूँ अल्लाह ताला आपको भी मुझे भी इनसे मुस्तफीद होने की तौफीक अता फरमाए। तादारे खत्मे नबूवत का सिलसिला शुरू करने वाले हैं। कुरान करीम जिन बच्चों ने हाफिज बने यहाँ से हिफ्ज किया उनकी तस्तादी करेंगे। بسم الله الرحمن الرحيم कुरान करीम जिन बच्चों ने हिफ्ज किया उनमें एक मेरा पोता भी है, यहाँ से हिफ्ज किया और अभी अमरीका से आया हूँ दस्तारबंदी कराने के लिए। ये एवें दस्तारबंदी नहीं होती, एवें हिफ्ज करना पड़ता है, हाफिज बनना पड़ता है। अल्लाह करीम का इशार है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लौ अंजलना हाज़ल कुरआन अला जबल
لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ سبحان اللہ العظیم یہ شاہد ربانی ہے یہ قرآن کتنا عظیم ہے کہ اگر میں اسے پہاڑوں پر نازل کر دیتا تو خشیت الہی سے رہنا رہتا ہوں سبحان اللہ تو پھر سناوا اس کا دل کتنا بڑا ہو سبحان اللہ آج سے بھی زیادہ طاقتور ہے اس کی وجہ کیا ہے یہ عظمت قرآن اور شاہد قرآن کا کچھ ہے یہاں پیغام دینا ہے ہم نے بار تو آپ سوشل میڈیا پہ بہت سنتے ہیں ہم نے تقریر نہیں کرنی آج بزرگ آئے گا آپ کو ساتھ میں میرا پیغام کیا ہے اللہ کریم نے قرآن کریم کو قلب محمد پر نازل کیا ارشاد ربانی ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ محبوب یہ قرآن میرا ہے میں نے تیرے اوپر نازل کیا ہے کیوں کیا ہے تاکہ تو سارا بوجھ برداشت کر لے جب تیرے منہ سے نکلے گا تو پھر وہ رحمت ہی رحمت ہوگا پھر ہر بچا آگے فرمایا تو بھائی سے ماں سے ماں وہ بیان بھی تو نے کہا تیری طرف سے جو بیان ہوگا وہ میں نے کیا ان کے لیے لیکن بیان تو کرے گا تو قلب محمد پر کوچ برداشت کیا سرکار دو عالم نے جب سرکار دو عالم کے منہ سے نکلا تو پھر رحمت بن گیا یہ چھوٹے چھوٹے بچوں نے بھی قرآن پاک یاد کر لیا تو اب میں بھی کھڑا ہوتا ہوں استاد بدر الزمان صاحب بھی کھڑے ہوتے ہیں جن کی صدارت میں آج یہ اجلاس منعقد ہوا ہے یہ بڑے آج یہ برکتیں جو نظر آ رہی ہیں یہ ہمارے استاد علامہ بدر الزمان کی وجہ سے اور استاد جی بھی کھڑے ہوں گے بچوں کی نصاب بندی ہوگی پھر ہمارے اس علاقے کے نام پر اور دنیا کے نام پر انسان عالم جناب محمد قاسم علی صاحب ہمارے امریکہ میں تذکرے یورپ میں بھی تذکرے برطانیہ میں تذکرے آپ جہاں جائیں گے انجمن اساتذہ کے حوالے سے ہمارے حوالے سے ہم بھی کسی زمانے میں ٹیچر رہے ہیں ہمارے مجھے پرانے ساتھی ہیں محترم ہے مہربانی تو انشاءاللہ یہ 5-10 منٹ کا آپ کو یہ پیغام دے اور اس کے بعد انشاءاللہ باقی دوست بھی آئیں گے تو سارے دوست کھڑے ہوتے ہیں اور بچوں کا نام ساجی بکاتے جائیں گے آپ بیٹھیں گے سارے علامہ بدر صاحب کھڑے ہوں گے یہ آجت کھڑا ہوگا ساجی ہوں گے اور نبی صاحب سارے دوست تشریف رکھے تاکہ سارے دوست تشریف رکھے مہربانی ماشاء اللہ وہ خوش قسمت حافظ قرآن جن کی دستار بندی ہو رہی ہے تو ان کے ماں باپ بھی خوش قسمت ہیں اور جو ہے جن کو دستار بندی ہو رہی ہے ان کی خوش قسمتی کہ اتنی عظیم ہستیاں تشریف لائی تو اللہ تعالیٰ کی یہ مہربانی ہوئی سب پر تو اب میں سب سے پہلے جو ہے نا محمد سائم بھٹی حافظ محمد سائم بھٹی وہ تشریف لائیں اور ان کی دستار بندی اور جو ہے نا وہ سند بھی حاصل کریں
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، بسم اللہ. جناب تشریف لازیے، تھوڑا سا رستہ مل جائے تو آسانی ہو جائے گی. شابش شابش، مہربانی ہوگی. جناب حافظ عبد الرحمن عارف، ماشاءاللہ یہ حافظ صاحب اسی محلہ کے ہیں. اب میں جو نام بول رہا ہوں مزان چنگی سے جو ہے یہاں پہ جو حافظ میں ماشاءاللہ حافظ عبد الرحمن عارف ماشاء اللہ ابراہیم حافظ محمد ابراہیم حافظ محمد ابراہیم رستہ ادھر سے حافظ صاحبان ادھر سے آئے تاکہ ان کے لیے آسانی ہو جائے گی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. جناب ارسلان رحمت، یہ رستہ بچوں چھوڑ دو. اچھا جی جی ہاں جی حافظ صاحب آتے ہیں. ارسلان رحمت ماشاء اللہ. جناب حافظ ارسلان رحمت، حافظ ارسلان رحمت یہ اہل محلہ کے لیے خوش قسمتی ہے، طوفان کی بارش ہو رہی ہے. یہ سعادت ساری کی ساری قبلہ استاد محترم کے حوالے سے ملی ہم سب کو، قبلہ بدر الزمان صاحب ان کے حوالے سے. حافظ محمد حسن اقبال، حافظ محمد اقبال، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ اہل سنت، آپ دادا شفیق الرحمان صاحب، حضرت علامہ ابن علامہ صاحب دادا پیر شفیق الرحمان صاحب، حضرت جو آیا یادگار اسلاف حضرت علامہ مولانا محمد قاسم علوی صاحب، جملہ علماء اہل سنت. حافظ محمد حسن، بسم اللہ بسم اللہ کس کے لیے؟ بسم اللہ حضرت جی مبارک حضرت کو. ہاں جی حافظ محمد عبداللہ ایوب، حافظ محمد عبداللہ ایوب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، لا الہ نعرہ تکبیر،
سید پیر سید زبار بخاری شاہ صاحب، حضرت علامہ محمد عبدالعزیز زیاد صاحب، حضرت پیر سید عبدالرحیم شاہ صاحب، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اہل و سہل مرحبا. تھوڑے تھوڑے دوستوں، اگر میرے اپیل سے اپیل ہے، پیچھے پیچھے ہو جاؤ، علماء جو ہے موقع مل جائے گا بیٹھنے کا. میری اپیل پہ بہت مہربانی، تھوڑا تھوڑا پیچھے ہو جاؤ. ماشاء اللہ علامہ ابن علامہ حضرت احسان الحق صاحب رضا صاحب تشریف لائے، ہم ان کے بھی مشہور ہیں. بسم اللہ. حافظ ارسلان نظر، حافظ ارسلان نظر، ماشاء اللہ. یہ حافظ صاحب کے والد نے جناب قاری نظر توسی صاحب نے بے شمار حافظ بنائے ہیں، لیکن ان کا بیٹا حافظ ارسلان. ہاں جی ہاں ماشاء اللہ حافظ حسان ندیم، ماشاء اللہ یہ بھی اسی محلے سے، حافظ ابراہیم اسی محلے سے، ماشاء اللہ. کلمہ پڑھو بے لا الہ حافظ مقرم مجید بہت لیاؤ لیاؤ، علی اکبر، علی اکبر، حافظ غلام محمد، ماشاء اللہ. کلمشی پڑھو بھائی، کلمہ پڑھو. حافظ علی اکبر امین، حافظ علی اکبر، ماشاء اللہ جی جی لاؤ لاؤ، شاباش ماشاء اللہ. ذرا غور کرنا بھائی، دو جملے دینے لگو سارے دوستوں، توجہ فرمائیں. یہ جو حافظ صاحب ہیں جن کا میں نام بولنے لگا ہوں، انہوں نے 2 سال میں قرآن کریم حفظ کیا ہے اور نوافل میں قرآن کریم سنا بھی دیا ہے، اور یہ کم از کم 8ویں مرتبہ دوبارہ مجھے قرآن سنا رہا ہے. 8 مرتبہ اس نے منزل نکال لی ہے. تو یہ ماشاءاللہ یہ فیصلہ آباد ہے آیا ہے. ہم ان کے جو جتنی بھی ٹیم آئی ہے سب کے سب کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور یہ اس ادارے میں ماشاءاللہ اس بچے نے مکمل یہ قرآن کریم حفظ کیا، اور اس نے سب سے اول پوزیشن حاصل کی ہے. سب سے 100 میں سے اس نے 97 نمبر لی ماشاءاللہ. حافظ ساجد علی، بسم اللہ ماشاء اللہ، انہوں نے دستار اور اسی اتقائی صدق بعد میں چاہیے، بسم اللہ شابش شابش بعد میں چاہیے. لیاؤ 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 بھائی، یہ مجھے دو. حافظ سید عمر قطب، انہوں نے اس ادارے میں 3ری پوزیشن حاصل کی ہے. حافظ سید عمر قطب
नारायण तकबीर, नारायण रिसाल, नारायण रिसाल, माशाल्लाह। हाफिज उसामा इफ्तिखार, हाफिज उसामा इफ्तिखार, बिस्मिल्लाह। ये मस्जिद के दरवाजे के सामने रहता है, जिसके बारे में लेके आए कि मेरा दिल है मेरा बच्चा हाफिज हो जाए, तो अल्हम्दुलिल्लाह इसने मुकम्मल कुरान करीम यहाँ हिफ्ज किया। खुश किस्मत है वालिदैन सारे और जिन्होंने अपने बच्चों का हाफिज बनाया। मैं सबसे गुजारिश करूंगा अपने बच्चों को हाफिज बनाए और अपनी अपनी आखिरत को नूर नूर बनाए, बच्चों का हाफिज कुरान। तो ये सारी मेहनत, ये सारा सेहरा जो है उस्ताद गिरामी उस्ताद उल्लामा हजरत अलामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अब्दुर्रहमान खबर साहब, ये सारा सेहरा उनके सर पे है। हाफिज उसामा खैर मुबारक, खैर मुबारक। हाफिज सैयद अली कुतुब, हाफिज सैयद अली कुतुब, माशाल्लाह। हाफिज सैयद उस्मान कुतुब, तो सैयदों की माशाल्लाह दस्तार बंदी भी सैयद फरमा रहे अल्लाह माशाल्लाह। नारायण तकबीर, नारायण रिसालत, आपके सैयद उस्मान कुतुब माशाल्लाह, आपके सैयद उस्मान कुतुब। हाफिज मोहम्मद अबू बकर रफीक, माशाल्लाह दीनी घराने का बच्चा बड़ा खूबसूरत कुरान पढ़ता है। मेरे कुरान जनाब हादी रफीक साहब और सब उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत मुबारक हो मेरी तरफ से, उनकी मिला उस्तादी की तरफ से। हाफिज मोहम्मद उस्मान, हाफिज मोहम्मद उस्मान गुलफाम, थोड़ा सा रास्ता दे दो भाई, माशाल्लाह बारकल्ला बारकल्ला। हाफिज मोहम्मद उस्मान गुलफाम, नारायण तकबीर, नारायण रिसालत, नारायण रिसालत, अजमत कुरान, अजमत साहिब कुरान, अजमत हाफिज कुरान। माशाल्लाह ये हमारे मोहतरम भाई जनाब हसन साहब ने, आजकल वो अमरीका में है, ये उनकी कोशिश से ये यहाँ बच्चा आया और ये पूरा हाफिज कुरान बन के जा रहा है माशाल्लाह, और ये उनका मसाया भी है। अल्लाह ताला उन भेजने वालों को भी खुश रखे तो पढ़ने वालों को भी अजर दे। हाफिज शामीर मुफ्ती साहब, हाफिज शामीर मुफ्ती साहब दादा साहब, भाई ये जो इधारा है
یہ وہ ادارہ ہے جس میں لاہور سے کونے کونے سے بھی بچے آتے ہیں قرآن کریم حفظ کرنے کے لیے یہاں پہ، تو بلکہ باہر کی دنیا سے بھی جاپان کے دو حافظ یہاں پہ ہوئے ہیں، کتنے؟ دو حافظ قرآن، اور ماشاءاللہ بڑے جو ہے نا جید حافظ بنے ہیں اب جناب میرے مولانا جناب ان کے والد گرامی بھی جاپان سے تشریف لائے ہوئے، جناب محترم شہباز بھائی ان کا صاحب زیادہ بھی ساتھ آیا ہوا ہے جو جاپانی ہے اور یہاں پہ قرآن کریم حفظ کر رہا ہے انشاءاللہ، تو جو پانچ چھ پارے رہتے ہیں تو یہ بہت ذہین بچہ ہے، تو الحمدللہ اگلے سال اس کی بھی دستار بندی ہوگی، تو سب کے ماں باپ کو جو ہے نا مبارک ہو، یہ جتنے حافظ ہوئے ہیں اللہ سب کو ان کی برکات نصیب کرے، اور خصوصاً ہمارے استاد محترم کو ماشاء اللہ بھی اچھی اللہ ماشاء اللہ، یہ علامہ بدر الزمان صاحب کی مہربانیاں ہیں کہ یہ اسناد جو ہے نا ساری کی ساری، یہ ادارہ جو ہے وہ سلوم کی شاخ ہے، وہ سلوم سرپرست اعلیٰ ہے ہمارے اس ادارے کا، تو جتنی اسناد آتی وہاں سے ہی آتی ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے بھائی محترم جناب جو ہے بدر الزمان صاحب کو اللہ اجر عظیم عطا فرمائے، وہ نماز کا بھائی جب میں لفیر ہے، سارے دوست استاد کا حکم ہے اب تشریف رکھو، تو ادب کا تقاضا یہی ہے کہ کہنا جو مان لیتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ قبول کر لیتا ہے، آپ سجاد صاحب کے مشکور ہیں وہ بھی تشریف لائے، اور سارے علماء قاری خان محمد صاحب ماشاءاللہ گوال منڈی سے تشریف لائے ہیں اب ان کے بھی مشکور ہیں، اور جن کے سکھا اگر میں نام نہیں لے سکا تو سب کے ہمارے ہاتھ کھڑے جناب آپ سارے عظیم لوگ ہیں، اللہ پاک آپ کی حاضری قبول فرمائے، تو اب جو ہے دو تین خطاب ہیں علماء کے خطابات ایسے ماشاءاللہ، آج ہی میرے پیر سید زوار شاہ بخاری قبلہ پرانے پیار کرنے والے ہیں اور قبلہ استاد جی کے مجھے نظر میں، ہاں جی اور پرانے ساتھی ہیں، ان کی محبتیں میں 40 سال سے دیکھتا ہوں، اللہ کا انہوں دائم رکھتے ہیں پرانی محبتیں، اور قبلہ عبد الرحیم شاہ صاحب ان کی محبتیں اللہ سید فضل شاہ صاحب کی قائم و دائم رکھے، اور کتنے ساتھی ماشاء اللہ شاہ صاحب بابا صاحب شفیق الرحمان صاحب تشریف لائے ماشاء اللہ، علامہ ابن علامہ حاجی پیر پیر سادہ حضرت پیر شفیق الرحمان صاحب، اب استاد قبلہ پچھلے سال بھی جب آئے تشریف لائے تو ہم پیاسے رہ گئے تھے آپ کی گفتگو سے، کتنی آپ چاہیں گے آپ ہی فرمائیں گے، اور کتنا آپ حکم دیں علماء کی زیارت بہت بڑا ایک یہ احساس ہے، نبی کا فرمان من زار عالما جس نے عالم دین کی زیارت کی فکأنما زارنی وہ میری زیارت کر رہا ہے، ومن صافح عالما علماء سے ملنا مصافحہ کرنا ان کے ہاتھ چومنا ادب سے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو ایسے جیسے وہ میرے ساتھ مصافحہ کر رہا ہے، وہ لمبی چوڑی حدیث ہے کہ جو اس مجلس میں بیٹھا علماء کی تو وہ سب تو میری مجلس میں ہے، تو جو نبی کی مجلس میں آ گیا اسے اللہ بھی قبول کر دیتا ہے، اللہ آپ کی میری حاضری قبول فرمائے، اب میں قبلہ استاد محترم کو مائک دیتا ہوں، جیسے جیسے آپ حکم فرمائیں گے وہ انشاءاللہ تعمیل ہو، شہر کے مندر تشریف لائے اور بیٹھ جائیں،
اب علماء کی ہم نے پیغامات سننے ہیں. بات تو نہیں تو یو ٹیوب پہ بہت بڑی ہیں, سوشل میڈیا آپ کے ہاتھ میں ہے, ہم نے بات نہیں کرنے, یہ کام ہے, کام کرنا ہے. جب تک ہم کام نہیں کریں گے یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی. دس بجے ہم نے ختم کر دیا, اس کے بعد وہاں پر نہیں ہے پھر لنگر کھانا, کئی کو ساتھ دے دیں گے اور کئی کو بٹھا کے کھلا دیں گے. جو مہمان آئے دور دور سے, یہ اسلام آباد سے تشکر جناب قاری محمد عربی اور مکی صاحب, قاری مظفر فیری صاحب جناب اکاڑا سے تشکر آئے, یہ جو مہمان آئے ہیں ان کا حق بنتا ہے کہ ہم ان کو روٹی کھلائے. باقی جو عام تر ناس ہے آپ کو لنگر ملے گا ان شاء اللہ آپ کے ہاتھ سے دیا جائے گا, لنگر تیار ہے اللہ کی طرف سے. صرف ریکویسٹ ہے کہ جو دوست باہر کھڑے ہوئے باتیں کر رہے ہیں میٹنگیں کر رہے ہیں وہ تشریف رکھیں. پیغام کیا ہے؟ پیغام یہ ہے کہ جس قدر ہم اللہ کے قرآن سے دور ہوں گے اتنا اپنی زندگی سے دور ہوں گے. شکار دوارا فرماتے ہیں سب ساتھ چھوڑ دیں گے, کوئی ساتھ نہیں جائے گا, لیکن قرآن پڑھنے والا وہ حافظ قرآن ہو یا ویسے تلاوت کرنے والا ہو, ڈیلی بیسس پر قرآن سے پیار کرنے والا ہو, تو جب وہ قبر میں جائے گا تو ان کے نکیر آ جائیں گے, ان کی ڈیوٹی ہے. اور اللہ کے جو فرشتے ہیں وہ اپنی ڈیوٹی سے ادھر سے ادھر نہیں اٹھتے. جو حکم دیا گیا ہے اب میں آج نہیں پڑھ رہا چونکہ ٹائم ہو تو جگہ پر آپ دینا ہے, تو وہ جب میت قبر میں جائے گا کون میت, حافظ قرآن یا قرآن سے محبت کر کے روز پڑھنے والا؟ ہمارے تو گھروں میں اوپر پڑے ہوتے ہیں مٹی لگ جاتی ہے چستانوں میں, کبھی اٹھا کے کھولتے بھی نہیں. پڑھنے والا جب قبر میں جائے گا تو فرشتے آ جائیں گے, جب ان کے نکیر پوچھے گی من ربو کا تو قرآن متشکر ہو کے سامنے آ جائے گا, قرآن متشکر ہو کے سامنے آ جائے گا, مردے کے ماتھے پہ ہاتھ رکھے گا کہ بھائی تو سو جا, جو تو نے دنیا میں مجھ سے پیار کیا تھا آج اس پیار کا تقاضا یہ کہ جواب میں دوں. لیکن وہ سبا کر ہاتھ رکھے گا کر کنو متل عروج, تو ایسا سو گیا جیسے تم سوتی ہے. اب حساب کتاب میرے ذمہ ہے کوئی, اور جب تیسرا سوال ہوگا تو سرکار آ جائیں گے. ماں کم تخور کیا کہا کہتا تھا غیر حاضر غائب, یہ تو سامنے ہے, تو غیر حاضر کس کو کہتا تھا, تو غیر غائب کس کو کہتا تھا, یہ تو سامنے ہے. سامنے والوں کو غیر نہیں کہتے, یہ حاضر ہے, دنیا میں ناظر تھا اب یہ حاضر ہے, آمال پیش کیے جاتے ہیں. تو قرآن سے پیار کرنا اور قرآن پڑھانے والوں سے پیار کرنا, قرآن پڑھانے والوں سے پیار کرنا. سرکار نے فرمایا دنیا میں ہر بندہ بھوکا ہو سکتا ہے لیکن حافظ قرآن کبھی بھوکا نہیں ہوگا. فرمان سرکار قرآن دولت ہی ایسی ہے, ہم کتنی تنخواہ دیتے حافظ قرآن کو, 5,000 10,000, لیکن اس کے کپڑے دیکھو خوبصورت, اس کی کڑی دیکھو خوبصورت, اس کی ٹوپی دیکھو خوبصورت, اس کا کھانا خوبصورت. کون دیتا ہے ہم کو؟ اللہ دیتا ہے. تنخواہ 5,000 ہے اور ہماری 1,00,000 ہے, 1.5 لاکھ ہے, 2 لاکھ ہے اور ہم تو موت ہے, اور روز اپنی گڈی سے چاہے کھاتے ہیں کہ ٹماٹر نہیں لے گیا آپ 400 روپے کلو تھا, میں کیسے لاتا دہی ڈال دو. یہ ہمیں مشورے ملتے ہیں لیکن حافظ قرآن کبھی دکھا نہیں ملے گا, یہ میرے مصطفیٰ کا فرمان ہے. حافظ قرآن بن جاؤ زندگی آسان ہو جائے گی. یہ پیغام ہے کہ قبر میں اگر کوئی چیز کام آئے گی
तो कुरान से प्यार करो, और कहते हैं कि हाशिर कुरान से जब कहा जाएगा कि पढ़ता जा कुरान, अब जी छोटा सा बच्चा 8 मरतबा कुरान सुना चुका है, पक्का याद है, अब जो आंखें बंद करेगा पढ़ता जाएगा, जब उसकी आंख खुलेगी कुरान खत्म होगा तो पता चलेगा कि वो आखिरी मंजिल है जहाँ से अंबिया का काम शुरू होता है, जहाँ से अंबिया की मंजिल शुरू होती है, आखिर कुरान कहाँ पहुंच जाएगा। और कहते हैं कि हाफिज कुरान जब बच्चा डालता है मस्जिद में तो उसकी जो रिश्तेदार होते हैं ना वो की मुसीबत को डाल दिया यार, कोई रोटियां मंगेगा आप ये रोटियां मंगवा दे रहे हैं, कड़ा काम लगा कर रिश्तेदार तंग देते हैं ताकि इसका दिल टूट जाए और ये हाफिज कियामत के दिन अल्लाह के लिए फरमाएगा हाफिज कुरान से जो तुम्हारे रिश्तेदार करीबी तेरे वालिदैन को तंग किया करते थे ना, नहीं मानते थे, अब तुझे मैं इख्तियार देता हूँ 10 बंदे चुन ले जिसके साथ में हाथ रखेगा उसे जमा कथा कर दे, मैं इनसे इसलिए खड़ा हुआ था कि शोर बहुत था तो उलमा की ये तौहीन है कि शोर के अंदर किसी को गुफ्तगू का मौका दिया जाए, तो मैंने कहा ये बोझ मैं उठा लेता, ये बोझ मैंने उठा लिए, अब लोग बैठ गए तो मौज में आ गए, अब जो भी आलम आएगा घड़ी सामने लगी हुई है 10 बजे हम खत्म करना चाहिए, तो सबसे पहले मैं चूंकि हमारे प्यारे भाई अलामा कासिम मौलवी साहब, अच्छा ये सिर्फ मौलवी साहब नहीं है, ये जो स्कूल में पढ़ाते थे ना जब से ये असातिज़ा की खिदमत कर रहे हैं और पता नहीं कहाँ कहाँ पहुंचे ये अल्लाह जानता है, हाँ जी जब सर लोगों के घरों में पहुंचे हैं जो साथ रिटायर हो जाते हैं कोई खबर नहीं लेता, और खबर लेने वालों में हमारा ये साथी सबसे आगे होता है अल्लामा मोहम्मद कासिम मौलवी साहब, इतने प्यारे बंदे हैं, तो ये आपको अपने मुख्तसर पैगाम देते हैं उसके बाद शेयर कर लेते الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله بهذا الحمد والصلاة والصلاة واجب الوجود کو جس نے اس کائنات کو دم سے وجود بخشا اور بے حد درود و سلام اس ذات بابرکات پر جس کے وجود کی برکت سے اس کائنات کو وجود عطا ہوا اور کروڑوں رحمتیں ان نفوس قدسیہ پر جو مصطفیٰ کریم کے اس نور کو قیامت تک امت میں پھیلانے کا ذریعہ ہے۔ اللہ کریم نے جس پہاڑ پر یہ نور عطا فرمایا اسے جبل نور کہتے ہیں، جس پہاڑ پر اس کو نازل کیا اسے جبل نور کہتے ہیں، جو لے کر آیا وہ بھی نور، اور جس سینے پر اترا وہ بھی سراپا نور، اور جو اس نور سے وابستہ ہو جائے اللہ کریم اس کو بھی نور ملا نور کر دیتا ہے۔ ایک حدیث پاک ہے کہ میں اس پر یہ آج مجھے یہ نقطہ سمجھ میں آیا ہے علماء کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں، مزید اس پر وضاحت ہو جائے گی، تھوڑا سا صبر کرو گا میرے ٹائم سے نہ ڈوڑو۔ ہم پڑھتے سنتے آئے الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررا، الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررا، علماء جانتے ہیں کہ جو قرآن پاک کے مہارت رکھنے والا ہے وہ عزت اور عزت معاف رشتوں کی جماعت کے ساتھ ہوگا، عزت معاف رشتوں کی جماعت کے ساتھ ہوگا۔ یہ آج میں سوچ رہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ وہ مہارت تو حاصل کر لے لیکن اس کو ایمان نہیں ہے، ہو سکتا ہے بڑا ماہر ہو جائے، ایسے ایسے لوگ ہیں نا جو یورپ میں تیار ہو رہے ہیں، یورپ میں بڑے تیار ہو رہے ہیں اور یہ ہم سے زیادہ اسلام پر اور دین پر وہ تحقیق کرتے ہیں، ہم سے زیادہ کرتے ہیں، اور وہ اسلام کے خلاف ایسا محاذ قائم کرنے والے علماء کے روپ میں یہودیت جس انداز سے اس امت پر یلغار کر رہی ہے، اس کی ایک صورت یہ بھی ہے
کہ علماء کی شکلوں میں وہ یہودیوں کو جو ہے وہ داخل کر رہے ہیں. وہ بڑی مہارت رکھتے ہیں, بڑے ماہر ہیں, مسائل میں ماہر ہیں, قرآن میں ماہر ہیں, ہر شے میں ماہر ہیں. تو کیا ان کا بھی یہی ہوگا؟ مجھے سمجھ میں یہ بات آئی جو اس کا اگلا حصہ تھا نا قرآن پاک کا, والذی یقرأ القرآن ویتتعطی فیہ, جو قرآن پاک پڑھتا ہے وہ